बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अजमल नैयर और आप देख रहे हैं ARW कम्युनिकेशन की जानिब से गुफ्तगू का ये प्रोग्राम जिसका उन्वान है चैम्पियन कौन। ख़वातीन व हज़रात, इल्ला माशाल्लाह हम अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा अपनी महरूमियों पर मातम करने में ज़ाया कर देते हैं, इस हकीकत से बेखबर कि अल्लाह ताला ने हमें दीगर किन नेमतों से नवाज रखा है। दर हकीकत अल्लाह ताला इस दुनिया का निज़ाम अपने स्क्रिप्ट के मुताबिक चलाना चाहता है और इंसानों को मुख्तलिफ किरदार अदा करने के लिए इस दुनिया में भेजता है। दुनिया के इस थिएटर में अल्लाह ताला किसी को बादशाह का किरदार अदा करने के लिए भेजता है तो किसी को फ़कीर का, कोई आका बनकर आता है तो कोई गुलाम, कोई सेहतमंद बन के आता है तो कोई मजदूर, कोई अमीर बन के आता है तो कोई गरीब। और अल्लाह ताला देखना ये चाहता है कि इनमें से कौन अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करके प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस लेने के लिए मेरे पास चैम्पियन बनकर आता है। तो गुफ्तगू का नुक्ता ये है कि क्या हम में से हर कोई अपना अपना किरदार अदा करने के लिए, कामयाबी से अदा करने के लिए कोई शौरी कोशिश कर रहा है। और याद रखें ख़वातीन व हज़रात, इस दुनिया में बादशाह का किरदार अदा करने वाले, फ़कीर का, मज़दूर का, लाचार का, लागर का किरदार अदा करने वाले किरदार बहुत कम हैं। अलबत्ता अमीर और गरीब की एक वाज़ेह अक्सरियत मौजूद है। अमीर से मेरी मुराद जहाँ पर इस गुफ्तगू में अपर क्लास के लोग हैं और गरीब से मेरी मुराद मिडिल क्लास के लोग। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, वही मिडिल क्लास के लोग जो अमीरों के हसरत में मुब्तला होकर अपनी ज़िंदगी को रोग बनाकर जीते हैं, जो अमीरों का मुंह लाल देकर अपना मुंह चपेड़े मारकर लाल करने की कोशिश करते हैं। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, वही मिडिल क्लास के लोग जो अपने दुखों से ज़्यादा दूसरों के सुख देखकर ज़्यादा दुखी होते हैं। ऐसे लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि खुदारा अपने अपने किरदार का चैम्पियन बनने की बजाय दूसरों के किरदार पर मातम करना छोड़ दो। अल्लाह के निज़ाम अदल पर यकीन रखें और देखें कि उसने किस तरह अमीर और गरीब को अपना अपना किरदार अदा करने के लिए यकसा मौके फराहम कर रखे। आखिर एक बार तज्जिया तो करके देखें कि अमीर और गरीब में फ़र्क होता कहाँ पर है, अमीर को गरीब पर क्या एडवांटेज है। तज्जिया करने के बाद आपको ये हैरत होगी कि अमीर और गरीब का बॉटम लाइन स्कोर तो यकसा है। अब आप पूछ सकते हैं कि वो कैसे, आइए देखते हैं। वो इस तरह ख़वातीन व हज़रात कि अगर आप अमीर और गरीब दोनों की ज़िंदगियों का जायज़ा लें, पैदाइश से लेकर उनके इंतकाल तक, तो आपको मालूम होगा कि दुनिया में आने का जो अमल है, यानी उनकी पैदाइश, दोनों यकसा तौर पर एक बदबूदार नुतफ़े की मोहताज हैं। दोनों की माएँ यकसा तौर पर हमल और ज़िचकी की तकलीफ़ से गुजरने के बाद उनको जन्म देती है और अमीर और गरीब यकसा तौर पर इस दुनिया में बेलबास आते हैं। मुसलमान होने की सूरत में यकसा तौर पर उनके दाएं कान में अज़ान और बाएं कान में तकबीर कही जाती है। इसी तरीके से अमीर और गरीब दोनों बच्चों को यकसा तौर पर माँ की गोद और माँ का दूध मुयस्सर होता है और शऊर की एक ख़ास मुद्दत तक पहुँचने तक दोनों अमीर और गरीब इस बात से बिल्कुल बेखबर रहते हैं कि वो अमीर हैं या गरीब। आगे आइए, मज़हब और मुआशरत पर तरबियत साजी के लिए वालिदैन से रब्ता या कुरान और इबादत सीखने के लिए मस्जिद और मिंबर से रब्ता। इस सिलसिले में गरीब को अमीर पर एडवांटेज होता है क्योंकि अमीर का ज़्यादातर ये वक्त घरेलू मुलाजमीन की नज़र हो जाता है। इसके बरअक्स दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए अमीर को गरीब पर एडवांटेज होता है क्योंकि वो प्राइवेट स्कूलों में या कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटीज़ में से आला नसाब के साथ फारिगुल तहसील होता है। जबकि गरीब अगर चाहे तो अपनी मेहनत और लगन की वजह से सरकारी स्कूलों में पढ़ने के बावजूद अमीर का ये एडवांटेज ख़त्म करते हैं और ऐसा आपने अक्सर देखा है। और आगे आइए, अमीर और गरीब को नौकरी हासिल करने के लिए मुकाबले के इम्तिहान में या किसी इंटरव्यू के दौरान अपने जौहर दिखाने के यकसा मौके मिलते हैं। हाँ, अलबत्ता रिश्वत और सिफारिश की बुनियाद पर अमीर को एक एडवांटेज ज़रूर हासिल हो सकता है, लेकिन वहाँ पर भी गरीब का टैलेंट अमीर के रास्ते की रुकावट बन जाता है। सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट नौकरी, आपने अक्सर देखा होगा कैरियर ग्रोथ के लिए अमीर और गरीब के यकसा मौके होते हैं और जब शादी का वक्त आता है तो अमीर और गरीब दोनों को अपने अपने ख़ानदानी मेयार के मुताबिक शरीकी हयात भी मिल जाता है। अपनी अपनी अज़वाजी ज़िंदगी और अज़वाजी हकूक़ एंजॉय करने का उन दोनों को यकसा मौके मिलते हैं। और मज़े की बात यह है कि शादी के बाद ख़ानदानी सियासत भुगतने के लिए अमीर और गरीब को यकसा चैलेंज दरपेश होते हैं। शादी के बाद साहिब औलाद होना या ना होना, बेटे पैदा होना या बेटियां या दोनों का मिक्स, इस मामले में भी
امیر اور غریب دونوں کو یکساں طور پر بے اختیار رکھا گیا ہے۔ ماں مر جائے تو امیر اور غریب دونوں یکساں طور پر دکھی ہوتے، دونوں دھاڑے مار مار کر ہوتے اور ساری زندگی سسکیاں لے لے کر اپنی ماں کو یاد رکھتے۔ گویا جذباتی طور پر امیر اور غریب یکساں فطرت پر پیدا کیے گئے۔ آگے بڑھتے ہوئے مزید دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ باپ کے انتقال پر امیر اور غریب کو یکساں شرعی قانون کے تحت وراثت منتقل ہوتی ہے، مگر امیر کا بیٹا امیر اور غریب کا بیٹا غریب ہی رہتا ہے۔ مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا امیر بے شمار دولت ہونے کی وجہ سے کیا سارا دن کھاتا ہی رہتا ہے، اور غریب کیونکہ اس کے پاس دولت کم ہے اس لیے وہ دن میں 2 یا 3 بار کھا سکتا ہے؟ کیا غریب کی نسبت امیر کے معدے کا سائز بڑا ہوتا ہے؟ کیا امیر ایک وقت میں 6 روٹیاں کھا سکتا ہے اور غریب صرف 2؟ کیا امیر کی زبان میں ٹیسٹ بڈز اللہ تعالیٰ نے زیادہ رکھی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کو گوشت کا، روٹی کا، چاول کا، سبزیوں کا اور مختلف نعمتوں کا مزہ زیادہ آتا ہے، جبکہ غریب کو اللہ تعالیٰ نے اس کے برعکس رکھا ہے؟ کیا امیر کا پسینہ، پیشاب اور پخانہ خوشبودار ہوتا ہے اور غریب کا بدبودار؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ تو گویا پیٹ اور بھوک کے معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ نے امیر اور غریب کو یکساں رکھا ہے۔ تو پھر خواتین و حضرات، امیر اور غریب میں فرق ہے کہاں؟ جی ہاں، ایک فرق ہے کہ امیر کے پاس بہت دولت ہوتی ہے، وہ اپنے اہل و عیال کے مطالبات جب چاہے پورا کر کے جذباتی طمانینت محسوس کر سکتے ہیں، جبکہ غریب عموماً رنجیدہ ہوتا ہے اس معاملات۔ لیکن جب غریب باپ اپنے بچے کو 3 پہیوں والی پلاسٹر کی بنی ہوئی سائیکل لا کر دیتا ہے اور امیر اپنے بچوں کو امپورٹڈ خودکار بہترین 3 پہیوں والی ٹرائی سائیکل جسے کہتے لا کر دیتا ہے، تو دونوں امیر اور غریب دونوں باپ جب اپنے اپنے بچوں کے چہروں پر مسکراہٹ اور والہانہ خوشی دیکھتے ہیں تو یقین کریں جذباتی طمانینت کے معاملے میں ایک مرتبہ پھر امیر اور غریب یکساں ہو جاتے ہیں۔ امیر اور غریب میں ایک واضح فرق یہ بھی ہوتا ہے کہ امیر کا گھر ہر طرح کی لگژری سے آراستہ عالی شان ہوتا ہے، جبکہ غریب کا گھر محض بنیادی ضروریات سے آراستہ ہوتا ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے خواتین اور حضرات کہ جب دونوں یعنی امیر اور غریب گہری نیند سو جاتے ہیں تو دونوں یکساں طور پر بے نیاز ہو جاتے ہیں کہ وہ کسی آرام دہ، نرم اور گداز اور قیمتی بیڈ پر سوئے ہوئے ہیں یا کسی ٹوٹی ہوئی چارپائی پر۔ دونوں یکساں طور پر بے خبر ہوتے ہیں کہ ان کا گھر محل ہے یا جھونپڑی۔ البتہ ہوش میں آنے کے بعد امیر آدمی اپنے ارد گرد ملازمین کی ایک قطار دیکھتا ہے، خدمت گار ملازمین کی، جبکہ غریب آدمی اپنے پاس خدمت گار اور وفاشار بیوی کی نعمت کو دیکھتا ہے۔ فکر معاش میں امیر اور غریب یکساں طور پر ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے اپنے محل یا جھونپڑی نما گھر کو چھوڑ کر سڑکوں، چوراہوں، بازاروں یا دفتروں میں چلے جاتے ہیں، دن بھر محنت کرتے ہیں، کماتے ہیں اور گھر واپس آتے ہیں اور پھر سو جاتے ہیں، حتیٰ کہ ابدی نیند سونے کا وقت آ جاتا ہے۔ امیر کی وہ دولت جو بینک میں پڑی تھی بینک میں ہی رہ گئی، اب وہ اس کا مالک بھی نہیں رہا۔ تمام بینک بیلنس، گاڑیاں، جائیداد، پراپرٹی، محل نما عالیشان گھر، عہدے، اختیارات، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر تن تنہا بظاہر کفن میں لپٹا ہوا بے لباس یہ امیر بالآخر اپنے خالق حقیقی کے پاس قبر میں جا لیٹتا ہے، اور اسی طرح غریب بھی اپنا سفر آخرت طے کرتا ہے، اور ایک مرتبہ پھر امیر اور غریب یکساں اسٹیٹس پر آ جاتے ہیں جیسا کہ وہ اس دنیا میں آتے وقت تھے۔ تو خواتین و حضرات، جب تمام انسان اپنی پیدائش، پرورش، شکل، صورت، خوراک، لباس، تندرستی یا بیماری، جسمانی خوبصورتی یا معذوری، خوشی، غم، ٹیلنٹ، محنت، اولاد، رشتہ دار، بیماری، موت جیسے معاملات میں یکساں ہے، تو پھر ان کے اندر محض امیری اور غریبی کا فرق اتنا اہم کیوں؟ امیر اور غریب کے پاس جو بھی مادی وسائل ہیں اس کا حقیقی مالک تو اللہ ہے، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ امیر اور غریب جن مادی وسائل کا مالک آج ہوتا ہے اس کا مالک ماضی میں کوئی اور تھا اور مستقبل میں کوئی اور ہوگا، بس ایک خاص وقت کے لیے ہمارے مالک رہنے کی باری ہوتی ہے، تو صرف ایک چھوٹی سی باری پر ہم اپنی آخرت کیوں بھاری کر لیتے ہیں؟ یاد رکھیے خواتین و حضرات،
اگر آپ کے پاس مال و اسباب کم ہیں، آپ غریب ہیں، تو چونکہ اللہ تعالیٰ عدل کرنے والا ہے، تو اللہ آپ کے کم اعمال کو زیادہ بنا کر قبول کر لیتا ہے بنسبت اس مالدار شخص کے جس کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت اور اختیار عطا کیا ہے۔ اس کے زیادہ اعمال بھی کم شمار ہوں گے، اس کا امتحان زیادہ سخت اور زیادہ لمبا ہوگا۔ آپ کو یاد رکھنا ہوگا خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ کا نظام عدل پر قائم ہے، مساوات پر نہیں۔ جو زیادہ طاقت رکھتا ہے اس پر بوجھ بھی زیادہ، اس کا امتحان بھی سخت، اور جو کمزور ہے اس پر بوجھ بھی کم اور اس کا امتحان بھی نہ۔ اس دنیا میں اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو بینائی سے محروم کیا ہے تو اس کی سماعت کی طاقت کو کئی گنا زیادہ بڑھا دیا ہے۔ کسی کو غریب رکھا ہے تو اس کو بے پناہ ذہانت کی دولت سے نواز دیا ہے۔ جنگل میں شیر کو شکار کرنے کے لیے اگر اللہ تعالیٰ نے خونخوار دانت اور مضبوط پنجے دیے ہیں تو اس کے شکار ہرن کو شیر سے بچنے کے لیے تیز نظر اور بھاگنے کی تیز طاقت عطا کر دی ہے۔ شاید اسی لیے جنگل میں ہرن زیادہ اور شیر کم ہوتے ہیں، اور شاید یہی تناسب دنیا میں ہے جہاں امیر کم اور غریب زیادہ ہیں۔ تو آئیے خواتین و حضرات، اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہیں کہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے تھیٹر میں جس کردار کو ادا کرنے کے لیے بھیجا ہے، اس کردار کو بخوبی نبھانے کے لیے ہم کمر بستہ ہو جائیں، کیونکہ کل روز جزا کو جب پرائز ڈسٹریبیوشن سیریمنی اللہ تعالیٰ سجائے گا، جب ایوارڈز کی سیریمنی اللہ تعالیٰ سجائے گا، تو ایوارڈ اس کو ملنا ہے جس نے پروڈیوسر کے دیے ہوئے کردار کے ساتھ انصاف کیا ہوگا، نہ کہ اس کو ملنا ہے کہ جس کا کردار بہت اعلیٰ تھا، کوئی بادشاہ کا کردار ادا کر رہا تھا، یا کوئی آقا کا، یا کوئی صحت مند بااختیار شخص کا، یا کسی امیر کا۔ تو اٹھو، اپنے دکھوں سے زیادہ دوسروں کے سکھ سے دکھی ہونا چھوڑیے۔ یقین کریں، اگر آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو آپ ہی چیمپئن۔ اگر چیمپئن بننا ہے تو کل نہیں، آج اور ابھی